ایک دن دل وچ میں پیا روواں کر کے یاد ہٹائی ہوں آنکھاں کملی والے اسائیاں ارزاں نہ ٹھکرائی ہوں سادے بھکن تو پہلوں آددار کرائی ہوں اللہ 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 انہیں کہنا ہے اللہ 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 ہو تین بار اللہ اللہ کرنا پچھے ہیں بھولا چھڑنی ہے تو پھر تیری میری حاضری مکمل ہو جاوے دی تیرے تو میرے پیر خوش ہو جاون دے پیر بسرود رحمت اللہ علیہ اللہ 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 ہو اللہ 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 شرمانا چھوڑ کے یہ دنیا داری کی چادریں اتار کے بس ایک ذہن لے کے بیٹھنا ہے کہ ہم اس گھر میں پڑھ رہے ہیں اور گنبد حضرا میں بی بی زہرا کے بابا ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں ہمیں سن بھی رہے ہیں سارا کلام نہیں پڑھنا ٹائم شارٹ ہے لیٹ پہلے ہی ہم ہو چکے ہیں بس ایک ماحول دینا ہے 2-3 منٹ بس مل کے کہنا ہے اللہ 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 ہو اللہ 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 ہو اللہ اللہ ہو ایک دن دل وچ میں پیا روما کر کے یاد ہٹائی ہوں آنکھاں کملی والے اسائیاں ارزاں نہ ٹھکرائی ہوں سادے مکن تو پہلوں آددار کرائی ہوں یا رسول اللہ امبل کچے پینڈے لمبے ڈگدی نو گل لائی ہوں امبل کچے پینڈے لمبے ڈگدی نو گل لائی ہوں اللہ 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 ہو سبحان اللہ سبحان اللہ میں نے چھوڑ دیا جڑی مدینیوں سرکار نے واپس عرضی بھیجی ہے اس بات کرنا جی بسم اللہ میرے مہمان الحمدللہ میرے اسٹیج کی زینت بنے سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ مہمان محترم الحمدللہ قاسم علی چدر صاحب آپ ہمارے اسٹیج کی زینت بنے میں دل کی تھگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں ہن میں سارا کلام چھڑ دیتا سارا چھڑیا ٹائم کو نہیں توجہ مل کریا جے اساں عرضی پائی سرکار نو سونیا بڑا ہی گناہگار ہاں تے بیگ پور دے وچ بیٹھ کے اس گھر دے بیٹھ کے سونیا اینو اساں کی چٹ لکھی ہے سونیا ساڈے تے کرم نوازی کریا جے تے جڑی مدینیوں صدا آ گئی میں تیرے ڈائریکٹ تیرے حوالے کرنا توجہ کری حضرت آکھڑ آسی بندیا روگن دل نو لائی ہو علی بھائی میں تک لین دیو کچھ چہرے مسکرا رہے نے کچھ چہرے چپ نے میں ویکھ لواں اے کی آندے نے ہیں مدینے سرکار پہ آندے نے حضرت آکھن آسی بندیا روگن دل نو لائی ہو میں جانا میرا مالک جانے ایویں نہ گھبرائی ہو اللہ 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 مولا رحمت کا حسینہ لکھ دے رحمت کا حسینہ لکھ دے اے کاتب تقدیر ہم سب کے مقدر میں محمد کا مدینہ لکھ دے میرا تیری کانتے رسی حسرت آڑے تائی ہو میں جانا میرا مالک جانے ایویں نہ گھبرائی ہو حضرت گرامی قدر ٹائم مکمل میں